سوال: جنت میں مردوں کے لیے حوریں ہوں گی اور 70 بیویاں ہوں گی، کیا عورتوں کو 1/70 حصہ شوہر کا ملے گا؟ نہیں، 1/70 حصہ نہیں ملے گا، پورا حصہ ملے گا. اور یہ کہ جو مرد اور عورت، عورت بھی نیک اور صالح اور مرد نیک اور صالح اور ان کی آپس میں محبت ہے، تو اس عورت کو بھی جنت میں، اگر وہ چاہتے ہیں اور ان کا اچھا گزارا ہے اور دونوں نیک اور صالح ہیں، تو وہ اس عورت کو جنت میں بھی وہی شوہر ملے گا، اور شوہر کو جنت میں وہی عورت ملے گی. پورے خدمت کے لیے، جیسے آپ بھی تو یہاں خدمت والی گھر میں بہت سی رکھتی ہیں کہ نہیں کام کاج کے لیے، تو اس طرح لوگ بھی رکھتے ہیں. حور اور صرف حورے نہیں، غلمان بھی ہوں گے، میل سرونٹس بھی ہوں گی اور فیمیل سرونٹس بھی ہوں گے، مگر فرسٹ اور پرائر رائٹ زوجہ کا ہوگا اگر وہ حقدار ہے، اور مرد کا ہوگا اگر وہ